क्वेश्चन है कि पाँव पर मसा का प्रॉपर तरीका बता दें, क्योंकि बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि हम किसी के घर गए होते हैं और स्लीपर्स वगैरह नहीं मिलते, या पब्लिक प्लेस पे हम या शॉपिंग मॉल्स हैं या जिम वगैरह में वज़ू किस तरह से करें। अगर हमने जूते नहीं उतारने हैं, वहाँ पर पानी मौजूद नहीं होता, तो इसका मसा का तरीका बता दें और इसकी मुद्दत बयान कर दें। सही हदीस में साबित है मुकीम शख्स कहते हैं जो कि अपने शहर में रहता है। ये अक्सर ये वाली जो इस्तिलाह यूज़ होती हैं वो एज़ इट इज़ बयान कर दी जाती हैं और लोगों को जो है वो तरीका समझ में नहीं आता क्योंकि उनको सही उर्दू मालूम नहीं होती है। तो मैं बहुत आसान करके बताऊंगी। मुकीम शख्स वो है जो कि अपने शहर में रहता है, यानी कि आउट ऑफ कंट्री या आउट ऑफ सिटी से उसने ट्रैवल नहीं किया होता। उस शख्स के लिए मोज़ों पर मसा करने की मुद्दत 1 दिन और 1 रात है। 1 दिन और 1 रात है, जबकि मुसाफिर के लिए 3 दिन और 3 रातें मुद्दत हैं। सैयदना अली बिन अबू तालिब से इस बारे में जब दरियाफ्त किया गया तो उन्होंने कहा कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसाफिर के लिए 3 दिन और 3 रातें मुकर्रर फरमाई हैं, जबकि मुकीम के लिए 1 दिन और 1 रात की मुद्दत मुकर्रर फरमाई है। और इसका जो तरीका है वो ये कि मसा की मुद्दत का आगाज़ वज़ू टूटने के बाद पहले मसा से शुरू होता है। ये अक्सर लोगों को ये समझ नहीं आती है और वो क्या करते हैं कि जब वो वज़ू करते हैं तो वहाँ उस टाइम से काउंट करना शुरू होते हैं। ऐसा नहीं है, ये मिसकंसेप्शन है। जो मसा की मुद्दत का जो टाइम पीरियड शुरू होगा वो वज़ू टूटने के बाद शुरू होगा, ना कि मोज़े पहनने से। यानी हमने वज़ू किया और हम लोगों ने सॉक्स पहन लिए तो उस वक्त से टाइम स्टार्ट नहीं होगा। ये जो 1 दिन 1 रात है मुकीम है, और अगर जो मुसाफिर है उसके लिए 3 रातें 3 दिन है। यानी कि फजर के बाद वज़ू करके सॉक्स पहनी, वज़ू टूटा 9 बजे के करीब, उसने वज़ू नहीं किया, वज़ू उसने किया 12 बजे के करीब। तो जब वो 12 बजे वज़ू करेगा तो मसा की मुद्दत का आगाज़ 12 बजे शुरू होगा। यानी कि वज़ू टूटने के बाद उसने जो वज़ू करना है उस वक्त उसने अपने मोज़ों के ऊपर जो मसा करेगा, वहाँ से उसके जो 12 बजे के बाद टाइम स्टार्ट होगा और 1 दिन 1 रात तक जारी रहेगा, यानी कि 24 घंटे। यानी अगले दिन 12 बजे तक जो है उसके पास है कि वो जितना मतलब वो वाला जो टाइम है वो मोज़ों के ऊपर मसा कर सकता है। जब भी उसका वज़ू टूटेगा वो मोज़ों के ऊपर मसा करेगा। ये मैं अभी मुकीम शख्स के लिए बता रही हूँ। मुसाफिर के लिए 3 दिन 3 रातें हैं इसी तरह। बट इसके अंदर 2 शराइत हैं। एक कि उसकी सॉक्स मोटी होनी चाहिए, सी थ्रू नहीं होनी चाहिए। जिस तरह से ख़वातीन पहनती हैं सी थ्रू होती हैं, मर्द हजरात तो मोटी पहनते हैं, सी थ्रू नहीं होंगी। दूसरा जो है वो सॉक्स को उतारेगा नहीं, उस कपड़े को चमड़े का हिस्सा बनाना पड़ता है मसा के लिए। ये उसके लिए कंडीशन है। मसा का तरीका ये है कि जैसे आप सर के मसा के लिए पानी लेते हैं ना, तो दाएं हाथ में आप जुराबों या मोज़ों के मसे के लिए पानी लेंगे, बाएं हाथ पे उसे गिराएंगे और हाथ को यूं करेंगे कि ये कतरे सारे टपक जाएं, सिर्फ तरी रह जाए। सर पे भी सिर्फ तरी मलनी होती है, सर धोना नहीं होता। जब तरी रह जाए ना तो दायां जो पाँव है इसके ऊपर वाले हिस्से का दाएं हाथ से मसा यूं करना है पैरेलल में दोनों, और बाएं से बाएं का। बाज इसके लिए लादा गीला करके दोनों हाथ पहले इधर फेरते हैं, फिर इधर फेरते हैं, नीचे से भी ऊपर से भी। वो तो सैयदना अली का कौल है ना अबू दाऊद में कि अगर दीन सिर्फ अकल की बुनियाद पे होता तो पाँव के तलवे का मसा किया जाता, लेकिन शरीयत हुक्म के ऊपर चलती है, इसलिए हुक्म हमें यह है कि ऊपर वाले हिस्से का आपने मसा करना है, दाएं से दाएं का, बाएं से बाएं का। मसा का ये तरीका होता है। और सॉक्स जो हैं वो आप टखनों तक पहनेंगे, क्योंकि कुरान में पाक में जो वज़ू का तरीका आया है वो पाँवों को धोना, टखनों तक धोने का हुक्म है। तो टखनों तक जो हिस्सा ढका होगा सॉक्स का और पगड़ी और स्कार्फ का, वो हिस्सा जहाँ से सर का मसा शुरू होता है, यानी कानों के ये ऊपर वाला जो एरिया, बालों का जो एरिया है फोरहेड के ऊपर से, जहाँ से हम मसा का के लिए हाथ फेरते हैं सर के ऊपर से,
وہ والا حصہ آپ کا اسکارف سے یا پگڑی سے، مرد حضرات ہیں تو پگڑی سے وہ کور ہوگا، خواتین ہیں تو اسکارف سے. اور پاؤں جو ہیں وہ تھک ساکس کے ساتھ جو سی تھرو نہیں ہوں گی، ٹخنوں تک کور ہونے چاہیے. یہ کنڈیشن ہے. وہ اتاریں گے نہیں، نہ ساکس، نہ پگڑی، نہ اسکارف. یہ میں تینوں بتا رہی ہوں ساتھ ساتھ. اور ایک پورا جو 24 گھنٹے ہیں آپ اس کے ساتھ اس کو گزار سکتے ہیں. اب کوئی یہ سوال یہاں پہ کرتا ہے نا جی وہ اتنی کیا مصیبت ہو گئی ساکس کے ساتھ ہی، اسکارف کے ساتھ ہی. تو یہ آپ بات جان لیں کہ سب کے لیے شریعت آئی ہے. یہ اسپیسیفک کوئی کیسز نہیں ہوتے ہیں کہ آپ آرام سے بیڈ روم میں ہی بیٹھے ہیں تو چلو جی وضو کر لیں. بہت سے ایسے ایریاز ہوتے ہیں جہاں بہت زیادہ سردی ہوتی ہے اور وہ ساکس اتارنا ان کے لیے موت کے برابر ہوتا ہے، یا سر کو انکور نہیں کر سکتی خواتین، اسپیشلی جب مارکیٹ میں ہوتی ہیں. جم میں بہت زیادہ یہ مجھ سے کوشچن کیا جاتا ہے اس کے حوالے سے بھی. اور مرد حضرات جو فلور مینیجرز ہوتے ہیں ان کی ڈیوٹیز وہاں پہ ہوتی ہیں اور وہ ایسا ٹائمنگز ہوتے ہیں جن میں نماز کا آ رہا ہوتا ہے. یہ میں سملر کوشچنز جو میرے پاس آئے ہیں میں ان کو اس میں کور کر رہی ہوں. اور پھر اس کے ساتھ وہ کہتے ہیں کہ جی شوز وغیرہ وہ ہم لوگوں کو آن ڈیوٹی رہنا پڑتا ہے، نماز بیچ میں آ جاتی ہے، پھر ہمیں قضا کرنی پڑتی ہے، پھر نماز جمع کرنی پڑتی ہیں. تو اگر ہم آن دا اسپوٹ اگر پڑھنا چاہیں تو کیا طریقہ ہے؟ جو ساکس اور جو شوز ہم نہیں اتار سکتے تو لیدر کے شوز ہوں، جاگرز ہوں، ان کے اوپر بھی مسح ہو جائے گا وضو کر کے اگر آپ نے پہنے ہیں. یہ غور سے مسئلہ سن لیجئے کہ اگر آپ نے ساکس جاگرز پہنے ہوئے وضو کر کے یا جوتے پہنے وضو کر کے اور وہ اتنا حصہ آپ کا کھلا ہوا نہیں ہے، بند جوتے ہیں، تو آپ ان کے اوپر بھی مسح کر سکتی ہیں. خواتین ہیں یا مرد حضرات ہیں ان کے اوپر آپ مسح کر کے اپنی آپ نماز ادا کریں، آپ اس میں پھر وضو میں رہیں گے. جو مقیم ہیں صاف ذرے 24 گھنٹے میں، پھر وہ ایک ٹائم تو ان کا آئے گا 24 گھنٹے میں جب وہ شاور وغیرہ لینے کے لیے یا اپنے چینج وغیرہ کریں گے یا جوتے اتاریں گے. جب وہ اتاریں تو پھر اس وقت آپ اپنا وضو صحیح طریقے سے کر لیں، جو اس کے بعد پھر 24 گھنٹے مسح کے لیے آپ کو مل جائیں گے. تو جاگرز کے اندر کیونکہ نیچے، مگر اس کے لیے شرط ہے جوتوں پہ اگر آپ نے مسح کرنا ہے اس کو یہ یقین ہونا چاہیے کہ جوتوں کے اوپر کوئی نجاست لگی ہوئی ہے، اس بات کا یقین ہونا چاہیے. کیونکہ نہیں لگی ہے یہ تو ہم نہیں کہہ سکتے، کیونکہ اگر وہ لگی بھی ہوگی تو باہر جب ہم چلتے ہیں تو نیچے والے جو اس کا جو حصہ ہوتا ہے جوتوں کا تلوے والا جو ایریا ہوتا ہے وہ اس کو مٹی جب لگے گی تو اس کا آٹومیٹکلی تیمم ہوتا جاتا ہے. اس لیے جوتے پاک ہوتے ہیں انٹل اور انلیس کہ آپ اس کے اوپر کانفیڈنٹ نہ ہوں کہ آپ کے جوتے پہ کوئی نجاست لگی ہوئی ہے، کوئی آپ کا پاؤں ایسی کسی گندی جگہ پہ گیا ہے یا آپ کو وہ چیز نظر آ رہی ہے اور پھر اس کے اوپر مٹی نہیں لگی ہے، پھر جوتوں کے اندر نہیں ہوگا. پھر آپ کو جوتے بھی واش کرنے ہوں گے یا اتارنے ہوں گے، پھر آپ وضو کے اوپر وضو مسح کر سکتے ہیں. یہ میں نے بہت سے کوشچنز مسح پہ جو آئے تھے میں نے سارے کور کر لیے ہیں. جوتوں پہ مسح کا طریقہ ہے صرف آپ نے ہاتھ جو آپ کے پانی ہاتھوں پر لگا ہوگا آپ نے دائیں کو دائیں کے اوپر، بائیں کو بائیں کے اوپر سے آپ نے پھیرنا ہے، نیچے سے نہیں پھیرنا. اور جو ایک اور کوشچن مسح کے حوالے سے آیا تھا کہ صرف پاؤں پہ ہم مسح کر سکتے ہیں یعنی کہ وضو کے دوران، عام وضو کے دوران، تو نہیں. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں جب سورہ مائدہ کی آیت نمبر 6 میں وضو کا طریقہ بتایا ہے تو وہاں پر پاؤں دھونے کا حکم آیا ہے، دھونے کے الفاظ آئے ہیں. یہ جو لوگ کہتے ہیں کہ صرف پاؤں کا مسح کر لیں کافی ہے، ان کا یہ نظریہ باطل ہے، کیونکہ قرآن جو ہے وہ دھونے کا حکم دے رہا ہے. دھونے سے پہلے جو ہے وہ مسح کا بول رہے، قرآن کہہ رہے کہ سر کا مسح کریں. تو اگر مسح ہی کرنا ہوتا پاؤں پہ تو اللہ تعالیٰ فرماتے کہ پاؤں کا بھی مسح کر لو، سر کا بھی مسح کر لو. نہیں، اللہ نے کہا کہ اپنے چہرے کو دھو، ہاتھوں کو کونیوں تک دھو، اس کے بعد سر کا مسح کرو اور پاؤں دھونے کا ورڈ آیا. اور یہ بھی میں بتاتی چلوں کہ ترتیب کا خیال رکھنا ضروری ہے جب آپ وضو کریں. یہ بھی میرے پاس سوال آیا تھا، میں اسی میں کور کر دیا ہے کہ وضو کرتے وقت ترتیب کا خیال رکھنا ہے، کیونکہ قرآن نے بھی ترتیب کا خیال رکھا ہے. اللہ تعالیٰ نے تو جہاں پہ مسح کا حکم آ رہا تھا، یعنی کہ مسح کو بعد میں ڈسکس کرتے، پہلے آتا چہرہ، ہاتھ دھو، چہرہ دھو، کونیاں دھو اور اس کے بعد پاؤں دھو، کیونکہ دھونے کا ایک بات چل رہی ہے نا. اور اینڈ پہ آتا کہ جی سر کا مسح کر لو. نہیں، سر کا مسح آیا پھر پاؤں دھونے کا حکم آیا. تو اس لیے ترتیب کا قرآن نے بھی خیال رکھا ہے. ہم بھی جب وضو کریں گے تو ترتیب کا خیال رکھنا لازم ہے. یہ جو لوگ کہتے ہیں کہ جی ترتیب ضروری نہیں ہے، یہ نظریہ باطل ہے. مجھے امید ہے بہت ہی
شارٹ کر کے اس کو بڑے اچھے طریقے سے میں نے اس کا آنسر دے دیا ہے. اس کے اگر علاوہ کوئی اور کویشچن ہو آپ کا تو آپ کامنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں.